اگر ہم بچپن سے لے کے اب تک اپنی زندگیوں کے اندر دیکھیں، اپنی بستیوں میں، اپنے علاقوں میں، اپنے شہروں میں، اپنے ملک کے اندر ہم دیکھیں تو کتنے کتنے سرکش لوگ ہوتے تھے، آج ان کا نشان بھی نہیں ہے، نام بھی نہیں ہے۔ تو آج بھی نام نیکوں کاروں کا ہے، اچھے لوگوں کے تذکرے باقی ہیں۔ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، یہ دنیا ایک خواب ہے جو ٹوٹ کے بکھر جائے گا۔ تو میں اور آپ اس مختصر زندگی کو کیسے گزارتے ہیں، میرے اور آپ کے ہاتھ میں فیصلہ دیا گیا ہے۔ اللہ نے کوئی امر مخفی نہیں رکھا، ہر چیز کھول کے بیان کر دی، یہ زندگی ہے، یہ آخرت ہے، سب کچھ بتایا۔ انبیاء بھیجے، رسول بھیجے، پیغمبر بھیجے، کتابیں نازل کی، صالحین بھیجے، مصلحین بھیجے، ڈوبتا سورج روز کہانی بیان کرتا ہے۔ یہ کائنات ہمارے لیے ایک بہت بڑی عبرت ہے، ہم سے پہلے لوگ چلے گئے ہماری موجودگی میں چلے گئے، ہم سے بڑے چلے گئے ہماری عمر کے چلے گئے، ہم سے چھوٹے چلے گئے، قبرستان آنکھوں کے سامنے ہے، یہ روز جنازے اٹھتے ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اتنا کچھ ہونے کے باوجود پھر بھی آنکھیں موند کے زندگی گزار رہے ہوں تو اس سے بڑی بدبختی اور کیا ہو سکتی ہے۔ کہا دیکھو، عبرت پکڑو اور اپنے رب کی دہلیز پہ آ جاؤ، ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوا، اللہ کی رحمت کا در کھلا ہوا ہے، آج آ جاؤ گے تو پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، نہیں آؤ گے تو وہ بے نیاز ہے، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے، آج اس نے تمہیں مہلت بھی دی ہے، آج اس نے وقت بھی دیا ہے، ہو سکتا ہے دیر تک تمہیں موت نہ آئے، تمہاری دنیا کے اوپر گرفت نہ ہو، لیکن آخرت میں تمہاری گرفت ہوگی۔ مشو مغرور کن برحلم خدا، دیر گیرد سخت گیرد مرترا، اللہ کے حلم پہ، اس کی بردواری پہ مغرور نہ ہونا۔ وہ دیر سے پکڑتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے تو سخت جکڑتا ہے۔ ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ تو پھر نہ کوئی فرار کا راستہ ہوگا، نہ بھاگنے کا راستہ ہوگا، نہ کوئی بہانہ تراشا جا سکے گا۔ یوم تبل السرائر، جس دن سارے مخفی راز تشتس بام ہو جائیں گے، تو بڑا سخت دن ہوگا جب کوئی چیز بھی مخفی نہیں ہوگی۔ آج میں آپ سے پوشیدہ ہوں، آپ گمان کرتے ہوں گے کہ بہت اچھا شخص ہے، لیکن اگر میں اچھا نہیں ہوں تو آج آپ کے سامنے پوشیدہ ہوں، کل پوشیدہ نہیں ہوں گا، آج آپ میرے سامنے پوشیدہ ہیں، میں آپ کے بارے میں اچھا سوچ رہا ہوں، سوچنا بھی مجھے چاہیے، لیکن اگر آپ اچھے نہیں ہیں تو کل قیامت کے دن تشتس بام ہو جائیں گے۔ قبل اس سے کہ میں آپ کے سامنے کھل جاؤں اور آپ میرے سامنے کھل جائیں، کیا اچھا ہو کہ آج ہی توبہ کا دروازہ کھلے، ہم سب مالک کی دہلیز پہ آ جائیں، اس کی چوکھٹ پہ آ جائیں، کہیں مالک جو ہو گیا سو ہو گیا، ہم تیرے محمد کا واسطہ دیتے ہیں تجھے، ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ جب معاف کرتا ہے تو پھر نشان بھی نہیں چھوڑتا۔ نامہ اعمال سے فرشتوں کو حکم دیتا ہے، نامہ اعمال میں جو لکھا ہے وہ بھی مٹا دو، اللہ اکبر، اور پھر کرامن کاتبین کے جو ذہنوں میں یاداشتیں ہوتی ہیں وہ بھی محو کر دیتا ہے، اور پھر زمین گواہ ہوتی ہے، جہاں جرم کیا جاتا ہے اللہ زمین سے بھی خارج کر دیتا ہے، پھر انسان کے اپنے اعضائے بدنیاں قیامت کے دن گواہی دیں گے، تو اعضائے بدنیاں سے بھی اس کی یاداشت ختم کر دیتا ہے۔ جب اللہ نے معاف کر دیا تو پھر ایسا معاف کر دیا کہ کوئی دھبا بھی باقی نہ رہا، کوئی اس کے آثار بھی باقی نہ رہے۔ تو کتنا کریم ہے وہ، 70 مائیں اتنا پیار نہیں کرتی، اکیلا رب جتنا پیار کرتا ہے۔ تو پھر ہم کتنے بد نصیب ہوں گے کہ آج اس دنیا میں اس مالک کی دہلیز پہ نہ آئیں اور در در ٹھوکریں کھاتے پھریں۔ یہ کتاب ہمیں بلا رہی ہے، تو ہمیں ضرور تدبر کرنا چاہیے اور اپنی زندگیوں کو بدلنا چاہیے۔ کل پچھتاوا ہوگا، لیکن کل کے پچھتاوے سے کیا بہتر ہے کہ آج ہی ہم اپنی زندگی تبدیل کر لیں۔ کل تو دار الجزا ہے، دار العمل نہیں ہے، تو اس دار العمل میں ہم اپنی دار الجزا کے لیے بہتریاں بھیجیں۔